وعلیکم السلام جانی ٹھیک چھو آل اگر بس ٹھیک چھو کیا ٹھیک شکر اللہ تعالیٰ سن تم سی ٹھیک ممی پاپ ٹھیک بس گری لگس کیا احسانی چھ کرس اول اگر بس ٹھیک ٹھیک پریٹ ذہ اتھی کہ بات اتھی ہاں تل اگر ٹھیک مے اتھی ویٹ کہ بات دون منٹن مز اتھی تل سل اگر بہ رب سوال وعلیکم السلام آیوا تھی اوا اصل پہ گھر چھو سالم ٹھیک اوا شکر خدا کن اون وچھار السلام علیکم وعلیکم السلام جانی ہو بہت کر اچھا تلہ ٹھیک گھر چھ سی ٹھیک مانو چھا ٹھیک پہ اوا اصل پہ بہ کر وی مے چلو گھر اخ منٹ تہ نیران وی وی کیا کر بہ دپا یہ کر گھس یہ رات کر کے بہ وچھا تو صبح گئے اوا اوا مے چی چائے چک چی تھا اچھا تل لگس نیر مکلا ثم فلحال تو پتہ کرو کت تل بہ اللہ تعالیٰ سوال دل سے یار زوچون جس دل سوال پر ناچی چون مارے سی یار میونی محبت سنوں دل قرار چ زندگی بہار مند زوپن بال یارو دل جگر چکا میں دل بر سے زندگی میں یارو لگی گھبرا پرواے سہ گی سہ پانے ٹھیک بہ ڈاکٹرس پگہ اچانک نہیں کھوتم تپ کم ڈاکٹر صاحب وعلیکم السلام گزر وان سا گھبر کیا دے گئے ڈاکٹر صاحب میں اچھی آئی تھکاوٹ ہش بیم ڈیلی کھسان تپ اچھے چھم نہ وتھان ٹھیک ٹھیک کل سا گھبر نر پانی کھانا کون کیا دلیل ڈاکٹر صاحب کہیں نہ گوبر کہیں پہ تھی کہیں سی نہ کہیں گا ضروری سی کیا دلیل ڈاکٹر صاحب گوبر تک پہ دلیل کہ تہ بلڈ کینسر ہائے میانہ خدایا کرہا گۄڈٕ أمِس زویاہس فون صُبحن پٮ۪ٹھ آیہِ نہٕ فرصتٕے أمِس فون کرنس کروس آپ کے دوارا
خدایا یمیش که دلیل روی که زدم فون मैंने खुलाया उसके दिल लग गए बेचारे से फोन ही चाटा यार यार मोबाइल इस्तेमाल कौन टेंशन है बहुत السلام علیکم سسٹر وعلیکم السلام طارق بک ٹھیک ہوس کو شکر ابس من تو شواش ٹھیک ہوے ہاں ٹھیک گھر چھا سری ٹھیک ہاں ٹھیک تے سو سلیم ٹھیک ہاں شکر ابس کو میں کہ طارق بھائی تھوڑا پرابلم ہے میں تو تو شو میں بہن ہنس قادر کرن تو یہ ہے کہ میں پرابلم ہن یال تر ہے ونی ونی تو یہ تو بہ من ہے تو کر جتی ٹھیک چھا شو پروا ہے چھ ولو پاکو السلام علیکم وعلیکم السلام زو ٹھیک ہوے सजावता में सरी हजार फिर तम गार वो पन बाल यारो।